ਹਮਲਾ ਕਮਾ ਟੁੱਟ ਜਾਣੇ ਗਾਵਾਂ ਗਾਵਾਂ ਟੁੱਟ ਜਾਣੇ ਹਮਲਾ ਕਮਾ ਟੁੱਟ ਜਾਣੇ ਗਾਵਾਂ بہاؤ جی بچے ہاں نیٹ تے چڑھے دی واہ یہ نسل کیڑی ہے فریزی ہے جی فریزی گاواں شام ہم دیا نے مجھا نہیں ہوں دیا مجھا بھی ہوں دیا مجھا کھاتی مجھا دو تین مجھا ہوئے ملتی سے گائیں بارہ پندرہ بارہ پندرہ پاڑے آلی شہر پاڑے آلی نارا کے سیدہ سگر فرینڈ سیدہ سگر جی دو جی ایدہ کے مگلے ہو پہ ایدہ 3,75,000 تین لاکھ پچھا تردار پہلا سوا سوئی ہے جی پہلا سوا سوئی ہے ਪਰਿਸ਼ਾਨ ਪਾਸ ਤੋਂ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਥੱਲੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਊ ਸੀਲ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵੀ ਸਾਊ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਊ ਵੇਖੋ ਅਜੇ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਮੂੰਹ ਦਰ ਦੇ ਅਜੇ ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਸੂਕ ਮਤਲਬ ਉਜੜ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਪਈ ਬੜਾ ਜਿ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਉਤਰੋਂ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਬਦਲ ਬਾਸ ਇਸ ਕੀ ਪੈਕਲ ਸੁਣ ਲੱਗ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਨਹੀਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਗਾ ਚੰਗੀ ਹੈ ਜੀ ਲਬਾਸ ਹੋਣਾ ਗਾ ਦਾ اگلی جڑی ہے جی جرسی جی جرسی جی دوجے سوسنا جی اچھا جی او پینٹ جو نال لئی دوجے سوسنا او دا کی منگدے ہو او دا 3,10,000 کتنے کچھ تک سندی جڑے 10 12 لے جندی 10 12 جی ٹھیک ہے اگر کوئی بندہ ویڈیو ویکھ کے تہاڈے نال رابطہ کردا ہے تے کوئی پیار محبت جی انشاءاللہ جی مہربانی چینل کٹ دیو پہ جی جی ابھی بنا رہے ہیں چینل آ نہیں گیا تھوڑا کڑا جانی بارے تے پیا عزت بیش سارے فارم اپنے ہی ہیں اے دے تے دائی بیش آ بندہ نہ کی وا کے تا دے سامنے جی اور پویا او وانک کالے والی بیونی جی جی آ گیا آ گیا اے بن چلو جی چلیے بڑی ہے بڑی ہے واہ روٹی کا ٹائم ہو گیا چنیا نہ بھوک لاؤ دیکھ لینا
كتنی ہو گیا 6 ہو بس اتھے بیٹھنے واسطے لب گیا ٹھیک ٹھیک ٹھاک یار مانگ بھی نہیں لگا تو تک میں دو جی انہاں دا سودا ہوندا پیا تسی آ ویکھو مجھاں مجھاں نے جناب 1 2 3 تے 4 جڑی او دا سودا ہو گیا مجھ دا سودا ہوندا پیا مجھ ویکھو پوچھنے نے پھر سودا کی ہو رہا گل ہو گئی نا او دا منگنا کی ہے پیا رہ دس او کی آخ دے رہے او پہلے جی اپنی اپنی آخ دیا آدھا 2 75 2 75 اچھا ادھا جیڑی نا لگلی ہے ایڈ ہو نہیں جانتی وہ پیسے دے کے کھڑن دے نہیں کھڑ دے لے آ جاؤ رہا وہ پیسے دے کے کھڑن دے ویڈیو بنا لی بنا لی نا وہ بنا لی آدھی بنا گان کا کی منگنا پیا چوکھے نہیں پکا ٹھنڈا ٹھار چاگا رسولا تو نہیں چاگا چاگ نہیں چاگ بڑی چگ دو 75 گاں 285 ایدہ کی منگ دیو پہ
كتما سوا سوئي ہے پہلا دن کیا بارہ کتنی ہیں سو بارہ کی ٹکل ہو رہی ہے زیادہ ٹائم بارہ تیرہ کتنا چیر ہو گیا سویا آج کتنا ہو گیا بارہ تیرہ اچھا یہ رات نہیں ٹوری بھی منہ چوجی ٹھیک ہے کتنا کچھ ڈڈا سو اور رات سٹ گئی ٹھیک ٹھاک سٹ گئی بالکل 16 نے پکے تھوڑے مائی بار ہاں نشان بالکل اودے پاس بالکل 16 نے اللہ دے کوئی کوئی ڈنگر نکات نہیں ساڈا ہون لگا کار جا کے ٹھیک ہے تے اے جڑی جے ان پہلے جو بھی موجود ہے اچھا اے دا کی منگدے ہو اے دا 3 لاکھ 5 ہزار پہلے نے ਇਹਨੂੰ ਕਿਤਨਾ ਚਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਅਜੇ ਤੱਕ ਬਣਾ ਡੰਗ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੱਟੀ ਹੈਗੀ ਸੱਟ ਦਿੰਦੇ ਜੀ ਆਪ ਕਿੱਧਰ ਗਿਆ ਓਏ ਆਪਣਾ ਨੰਬਰ ਬੋਲੀ 41 ਹਾਂ 9921807 ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਬੰਦ ਕਰੇ